نبی پاکس چھ نوران روی آفتاب تہ چھ من چنک کائناتی زون چھ گت کرنت رویس لیکن ابو جہل لئین چھ دپن نعوذ باللہ اے نبی مے چھن چیو بدصورتی وچمت کا سار صاحب گئے حیران دب گما امس تنہ لائکس گو کیا نبی پاکن ان نورئی زون تہ آفتاب کھوتہ زیادہ چمکن امس کیا گو ام کیا ون نعوذ باللہ نبی اس بدصورت لیکن نبی پاکو فرمو صدق تہ تہ ونس پوز یپر وہ صدیق اکبر اتی کھڑا دپن اے نبی زون ونئی عاشق نبی اس کیا گئے برداشت نبی اس خلاف کن جائیں کا جو جان مانگو تو جان دیں گے جو مال مانگو تو مال دیں گے کبھی نہ ہوگا ہم سے کہ نبی کا جاہو جلال دیں گے سیدنا صدیق اکبر کو کھڑا دپن اے نبی میانے وچو چن چیو رتوئی کا وچمت کریم دشوئی چیز عطا دتن ابو جہلس تی جواب تعریف کرن نبی اس جواب کمی دتن ونی ساری اگرج تعریف کرن نبی اس جواب کمی دتن آز کر تو تی یوی می سی جن واد آز مناو میلاد اس کرو نو مخالفن مخالفت کے ای دمو کے بن عملی جواب دبن ہتا میلاد منایا تو لایا کیا ہے تو کہنا میں بے ہدایت تھا با ہدایت بن گیا ہے سوال کرنے والے سوال کریں گے حتا میلاد میں منایا تم نے تو کیا انہوں توڑ جب جب بے فجر نماز میں جماعت میں حاضر نہیں ہوتا تھا صبح ستوب نکھل جاتی تھی سورج طلوع ہوتا تھا میں نیند سے اٹھتا تھا لیکن میلاد کی برکت تھا نبی سن نوراں ہاں کر میں نایت آج سے میں پنجگانہ نماز ادا کرنے کو تیار ہو گیا ہوں بناؤ سو صبح سلی وطن کے لیکن آج کے بعد میں فجر نماز با جماعت ادا کروں گا مخالف کے لیے یہی جواب کوئی ضروری نہیں اس کی مخالفت کی جائی ہے کوئی ضرورت نہیں ہے اس کی طرف انگلی اٹھائی جائے نانا میں نو دیدو یلی میلاد منائی جج با ہدایت بنے مخالف کے لیے یہی سب کوئی جواب مل جائے گا اس کو کریم ساری مسجد انشاءاللہ تو عزیزو ابو جہل کر کے مس تعریف کیا تم نے صحیح نبی بیانیا اچھو چون شباش ابو جہلن دب تو میانے اچھو چن چاہیو بدصورت لیکن ابو بکرن کیا دو میانے اچھو چن چاہیو خوبصورت وجموتی کا نبی پاکو فرمو ابو جہلن تو صدق دا ابو بکرس تو منو صدق دا یار گئے حیران حضرت دشمنی کس پڑھے ان صدق دا دشمنی کس پڑھ پہ زیر دب ان دونوں سچے ہیں آنا جی کس پڑھ ممکن یا رسول اللہ دب نے دشمنی آج پہ زیر میں آئی نہ ہوں میں آئینہ ہوں اس آئینہ برو کہیں گڑا گزن چھو شیشہ دیکھتا ہے آئینہ دیکھتا جیسا ہوتا ویسا دکھتا ہے جیسا ہوتا ویسا دکھتا ہے ابو جہل اندر بھی بدصورت باہر بھی بدصورت ادھر دیکھا تو بدصورت نظر آ گیا لیکن میرا صدیق اندر بھی نور باہر بھی نور اس کی آنکھوں میں نور ادھر دیکھا تو نور ہی نور نظر آیا اوے موجب گشن قران اس وچن خاطر نبی پاک سن تعریف تھارنے خاطر کیم سن چشمہ از نے حضرت جو سیکھے قران اس مل چ تعریف چن ما قران اس مل چ تعریف با پر ہے آیا ہے یا محمد سلام علیکم امی قرآنن کر تعریف رسول کریم اس مختلف جائیں تھی اس آیت میں تلاوت کر یہ دکرنی اس واضح لفظ من تعریف انا ارسلنا کا شاہدا و مبشرا و نذیرا اے نبی منو سیری اش سوز اخص اگر میں سری آئے نبی اش سوزک سے شاہد گواہ شاہد مانے گواہ اللہ تعالیٰ دبن اش سوزک یہ نہیں کہے کہ میں سوزک سوزن مول چھو خدا ہے کنی خدا انی ارسلتو کا نہیں کہے بلکہ انا ارسلنا کا اے نبی اش سوزک سے خدا چھنا اس کنی یل کنی آئی سوچنا مانا محسوس ہوگا دیا یل وارا آشان تم کیا مانا خدا کنی لیکن دبن اشسوس ہوگا
مے گو سوال مے تو پروردگار آ ای کیا وجہ کنی ذات وحدہ لا شریک دب جس اے نبی مے سوز دپن یہ دل تے مے نبی شان بیان اس کرن تے تس پیو مے اش لفظ استعمال انا اعطیناک الکوثر انی اعطیتن کے مے کرمایا تا نا نا انا اعطینا اشکر ہی کوثر اتا مے دبیا مے اس خدا یا یہ اش کیا جو استعمال کرن دبن تو چھو نا پنن طریق یل کا شان والا چھ آسن یل کا عزت دار انسان آسن یل کا پائی بوڑ انسان آسن یل تمس سی تو ایک کچھو کوئی ساتھ کرن تو چھو نو شدی ورن تمس بحث کر خدمت تمس دبن حضرت اش حس کرو خدمت سبحان اللہ تھی واسط شریف تو اش حس کرو خدمت اش آسن چھو اکو یوڑ کنی چھو ونن وول آسن لیکن دراصل چھو ہنج شانس یا سر آسن یمیش پہ ون ونن اشاز کرو خدمت پروردگاری عالمین دبن یمیش نبی اسی ہوتی جا کن شان وولی اوائی چھو شان وولی سی پہ ون شان سانی کاتے گارے انہا آتوینا کل کوثر اے نبی اشکوری کوثر آتا اے نبی انہا ارسلنا کا رحمت اللل اے نبی اشوزک رحمت للعالمین اے نبی یتیودن کے ورفعنا لکا ذکرک ورفعنا اشکری بلند میں نے کہ بلکہ بلند کر وول چا آکین ایک کھول جاد خدا اچھا آکین نعوذ باللہ ایک کھول جاد اگر شروع رب العالمین عدل دیو میں کرمائے بلند دبن آگے بہت بلند مرتبے والا ہے لہذا بلند مرتبے سے بات بھی ہوتی ہے انہا ورفعنا لکا ذکرک اے نبی اشکر ہی چاہیں ذکر بلند علم نش رحلکا صدرکا اے نبی اشکر نہ چون سینے مبارک کشاد یہ دکھ ورن انہا ارسلنا کا شاہدہ اے نبی اش سوزک سے گواہ بینید ونیو سیری اسی سوزک سے گواہ بینید گواہ مانی گو حاضر و ناظر گواہ مانی گو اچھن وول جد وین کیا چھن یہ موضوع کے لیکن ایک اس لفظ از من بوجھو ہمی تشریح شاہد مانے گو شباش شباش یل تو نکاح مناو کرن چھو کیا چھو ورن شاہدی وکیل کو سا شاہد چھو عربی لفظ ونیو سیری شاہد اس کیا مانا نیرن وکیل سب اس کو سا چھو گواہ گواہی کس پتہ دیون یوس یہ بچی آسن چھو اجازت حدمت ہیں وکیلن امیس گواہ اس تھی ام چھو آسن پنیو کانو یہ بوزمود پنیو اچھو آسن چھن امیس چیز ورن یہ سا گو گواہ اسلام اس مل چیز ورن شاہد تمسی یوس کا چیز وچھ یا بوئی جی پت دی تمیش گواہی خاص کر پنیو اچھو وچھ کوئی مسلس مزدی گواہی امیس کیا ورن شاہد بنی زہری شاہد مانے چھنی ارن حاضر تو یوز گواش سویا شاگر یوز حاضر آشی سویا کیا شباش شباش نواز جنازو چھتای واجے پرن چھو سہری اللہ مغفر لی حینا یہ لگوڑ تکبیر چھو پرن اللہ اکبر پچھو سنا پرن تن پچھو درود اللہ اکبر کرن درود شری پرن تریم تکبیر کرن اللہ اکبر پت کیا دعا پرنے سہری بڑی بکرن اللہ مغفر لی بس دعا واری ہے لیکن میں شیحان ضرور ہے اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا یہ دعا چنا سہری بڑا حدیث صحیح سی چسا بھی اللہم اغفر لحینا خدایا اشکر مغفرت اللہم اغفر لحینا خدایا زندن کر مغفرت اللہم اغفر لحینا خدایا ومیتنا سارنی میتن کر مغفرت و شاہدنا و غائبنا بے کر تمن دون مغفرت یم حاضر گئی و غائبنا بے تمن دون یم حاضر گئی کے شاہد لفظ جلے تز و نس کیا مراد آسن تز یم ز جناز از مز شباش یم ز جناز از مز حاضر گئی اس کیا ون اللہ مقبل شاہدنا ربا یمن دون کر مقبرت وین کیا گو شاہد اسا تز مانے حاضر شباش شباش شاہد اس کیا درا وین مانے حاضر یو سیسو یاش گوات یل یک تز گو حاضر مانے ہو تز یل خدا جبن انہا ارسلنا کا شاہدہ
وہاں کیا معنی نکلے گا پھر؟ یہ میرا حبیب تو گواہی ہے، لیکن میون دوست میں کر کا سوال دب گواہ چھسو یاسن یوز ما فلم چوازن یوز ما کا وچن وول چوازن، لیکن میرا نبی مدینہ میں بیٹھ کے ساری دنیا کا مشاہدہ کر رہے ہیں، ساری دنیا مشاہدہ مصطبہ کر رہے ہیں. اگر اشار دن بھائی